खुदावंद तेरा शुक्रिया बजा लाते हैं. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आइए मेरे अजीजों, सब हम खुदावंद की हजूरी में अपने सरों को झुकाते हैं. हालेलुया. और खुदावंद के हजूर में दुआ करते हैं. हालेलुया. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, खुदावंद तेरा शुक्र हो. हालेलुया. तेरा शुक्र हो आज के दिन, इस मुबारक और खूबसूरत और सुंदर घड़ी के लिए, इस प्यारे वक्त के लिए जो तूने हमें दिया. हालेलुया. In the name of Jesus, हम तेरे यीशु नाम में इस इबादत को शुरू करते हैं. खुदा हालेलुया. खुदावंद हम तुझे अपने साथ शामिल हाल करते हैं. हम तुझे इनवाइट करते हैं. हम तुझे वेलकम करते हैं. हम तुझे ऑनर करते हैं, क्योंकि खुदावंद तू ही है जो हमारा जोर, हमारा भरोसा है. ओ खुदावंद तू ही है जो हमको दूर और नजदीक से एक कर सकता है. हालेलुया. तू आज के इस मुबारक और खूबसूरत वक्त में ओ खुदावंद तू हमें संभाल ले, हमें लीड कर, हमारी कमजोरियों पर रहम कर. हालेलुया. खुदा तेरा शुक्र हो. ओ खुदावंद जो मुझे ताकत बख्शता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ. जो मुझ में है वो उससे जोरावर है जो दुनिया में है. हालेलुया. खुदावंद हम तेरे रूल कुदस की आग मांगते हैं. हम तेरे रूल कुदस का कंट्रोल मांगते हैं आज यीशु नाम में. खुदा एक एक भाई बहन, बेटे बेटी को, बुजुर्ग को तेरी हजूरी में पेश करता हूँ खुदा, और इनके लिए तेरा शुक्रिया अदा करता हूँ. खुदावंद एक एक भाई बहन, बेटे बेटी के लिए, खुदा अपनी कलीसिया के एक एक फर्द के लिए, एक एक मेंबर के लिए मैं तेरा शुक्रिया बजा लाता हूँ खुदा. और उन दुआओं के लिए जो मुकद्दस करते हैं, हम तेरे शुक्रगुजार हैं. और खुदावंद आज इस काम के लिए जो उसको करने के लिए हम तेरी हजूरी में खड़े हैं, कि तेरी कुदरत का बयान करें, तेरी मोहब्बत का इजहार करें, और अपने लबों को, अपने बदनों को तेरी आराधना के लिए पेश करें खुदा. हालेलुया. खुदावंद हम अपने आप को तेरे मज़बा पर पेश करते हैं खुदा. इलारा शंबाला ला द्रुसंबाला ला ओरिया काला ला शंदला ला द्रुसंबाबा. ओ खुदावंद हम एक जिंदा कुर्बानी होने के लिए अपने आप को पेश करते हैं. हालेलुया. ओ जो पाक और तुझे पसंदीदा है. हालेलुया. खुदावंद हमें एक ऐसी कुर्बानी बना जो पाक और पसंदीदा है. एक ऐसी जिंदा कुर्बानी होने के लिए हमें मस्सा कर आज. ओ खुदावंद जो पाक और पसंदीदा है. हालेलुया. खुदावंद ओ ग्लोरी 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 लॉर्ड, वी ऑनर यू, वी प्रेज यू, वी वर्शिप यू, वी ग्लोरीफाई यू फादर. तो आज के दिन में खुदावंद तू हमें लीड कर, हमें संभाल. हम खुदावंद इस इबादत का सारा जलाल तुझ खुदाए कद्दूस को देते हैं. ओ तू हमारी रहनुमाई कर. ओ दुआ को सुन, कबूल कर. तेरे यीशु नाम में मांगते और पा लेते हैं. जीसस. हालेलुया. सर उठाते हैं इस यीशु के कादर नाम में. आप सबको सलाम. द सेवियर्स चर्च आपको वेलकम कहता है, और आपके साथ शामिल होकर आज की हम इबादत को शुरू करते हैं. मसीह का बदन होते हुए, फर्दन एज़ा होते हुए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं कि आप आज हमारे साथ हैं. और खुदावंद सबसे बढ़कर हमारे साथ है, जो हमें बरकत देने की कुदरत रखता है. और मेरा ईमान है ऐसा ही आज होने वाला है. आमीन. हालेलुया. एक बार फिर अपने आंखों को बंद करते हैं, सरों को झुकाते हैं, और जहाँ पे भी आप मौजूद हैं, हालेलुया, अपने घर में, अपनी गाड़ी में, आप खुदावंद की प्रेजेंस उस जगह पे मांगे. हालेलुया जीसस. हालेलुया जीसस. हालेलुया जीसस. हालेलुया. अगर आप गैस बानों में दुआ कर सकते हैं तो आप गैस बानों में दुआ करें. हालेलुया जीसस. हालेलुया जीसस. आज मुझे तेरी जरूरत है खुदा. इस जगह में तू मौजूद है मेरे खुदावंद. ओ अभी से तेरा तख्त इस जगह में लग चुका है. हालेलुया. आज खुदावंद ओ मुझे फजल दे खुदावंद. हालेलुया. मैं अपने आप को डेडिकेट करता हूँ तुझे. हालेलुया. इन हाथों को डेडिकेट करता हूँ खुदावंद. हालेलुया. ताकि मैं ओ हालेलुया जीसस इस टेंपल के अंदर, इस हैकल के अंदर जो मेरा बदन है, आज तू जुम्बश करे. हालेलुया जीसस. इस जगह में खुदावंद. हालेलुया जीसस. हालेलुया. I need you more. गीत गाएंगे ऐ खुदा पाक.
چھولے ہر زندگی خالی دامن میں بھر اپنی آنکھیں کھلے مردہ دل بھی جلا اپنی آنکھیں کھلے مردہ دل بھی جلا
bless our Khudam. Hallelujah, Jesus. Oh, Raya Shakadala Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Khudam tera shukr karta hai. Hallelujah. Oh, tera shukr. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. ہم پرستش میں آگے بڑھیں گے اور گائیں گے زبور 18. Hallelujah, Jesus.
तो आप अपने पैरों पर खड़े हो जाएं। हालेलुया। ओ क्योंकि हमारा जोर जो है वो खुदावंद है। हालेलुया। ओ हमारी किला हमारा खुदावंद है। हालेलुया जीसस। वो सिर्फ हमारा खुदा नहीं बल्कि हमारा सब कुछ है। हालेलुया जीसस। ओ ये वो खुदा नहीं जिसे हम संडे के संडे ढूंढते हैं, ये वो खुदा जो हर रोज हमारे लिए मुहैया करता है, ये वो खुदा जो हर रोज हमारे पास आता है, तो ये वो खुदा जो हमारे साथ हर रोज फेलोशिप करना चाहता है। हालेलुया। ओ हालेलुया जीसस। हालेलुया जीसस। जितना भी जलाल दे उतना ही कम है। हालेलुया जीसस। हम गीत गाएंगे तेरी शान जलाली नासरिया तेनु तन तन लोकी कहंदे ने। हालेलुया जीसस। ओ हालेलुया। अगर आपको खुदा ने आपके लिए कुछ किया है तो आज आप उसके लिए गाएं। अगर आपके खुदा ने आपके लिए कुछ किया तो आज तालियां बजाएं। अगर आप समझते हैं खुदा ने आपके लिए कभी कुछ नहीं किया तो आप कुछ ना करिए, लेकिन मुझे पता है मेरे खुदा ने मेरे लिए बहुत कुछ किया। हालेलुया जीसस। और वो जलाल के लायक है, वो इज्जत के लायक है, वो प्रस्तिश के लायक है, वो बेस्ट सुरों के लिए लायक है। हालेलुया। वो बेस्ट साउंड के लायक है। ओ हालेलुया जीसस। हालेलुया। तेरी शान जला
آپ پرستش کرنا چاہتے ہیں تو آپ پرستش کریں, ناچ کے پرستش کریں, ہاں تالی بجا کے پرستش کریں, ہاتھ اٹھا کے پرستش کریں, او گھٹنوں پہ جا کے پرستش کریں. ہاللیلویا. او جو بھی خوشی خدا کے دل آپ کی دل میں آ رہی ہے خدا کی پرستش کرنے کے لیے, ہاللیلویا, خوشی کے ساتھ, او اپنی پرابلم کو سائڈ کر کے, ہاللیلویا. او یہ میرے اور آپ کے خدا کا دن ہے, ہاللیلویا. او کسی خیال کو ڈسٹریکٹ نہ کرنے دیں آپ کو, ہاللیلویا. او خیالوں سوچوں سب چیزوں کو, او آج یہ یسوع کا دن ہے, ہاللیلویا. او ہر دن یسوع کا دن ہوتا ہے لیکن آج یہ وقت یسوع کا ہے, ہاللیلویا. جیسس, ہاللیلویا, جیسس, ہاللیلویا, جیسس, ہاللیلویا, جیسس. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. آج ہم سے بات کر خدا, ہاللیلویا. تو اپنے خادم بندہ کو چھو خدا. او ہاللیلویا, جیسس, Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. اگر آپ یہاں بیٹھے ہیں آپ سجدہ کر سکتے ہیں. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh, کیونکہ وہ سجدوں کے لائق ہے. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. اپنی سوچیں مجھ پہ لگاؤ. ہاللیلویا. اوہ یہ کائنات خداوند کے اندر ہے. ہاللیلویا. وہ کبھی ہم سے دور نہیں جاتا تھا. وہ کہتا کہ میں پتال کے اندر بھی بستر بچھاؤں وہاں پہ بھی تو ہے. ہاللیلویا جیسس. ہاللیلویا. خداوند اوہ ہمیں الائن ہونے کی ضرورت ہے. خداوند کو ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں. خداوند آپ کے سانس سے بھی قریب آپ کے پاس موجود ہے. اوہ آج ہم اپنے آپ کو الائن کرتے ہیں. ہاللیلویا. اوہ آئے ہم مل کے توبہ کرتے ہیں. ہاللیلویا. آئے ہم مل کے ہاتھ اٹھاتے ہیں. ہاللیلویا جیسس. آئے ہم مل کر توبہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں خداوند ہم سے گناہ ہوا ہے. ہاللیلویا. اوہ ہمیں معاف کر خداوند. ہاللیلویا. اوہ ہاللیلویا جیسس. ہاللیلویا. اوہ ہمیں معاف کر خداوند. ہاللیلویا جیسس. اوہ ہاللیلویا جیسس. ہم تو نکمے ہیں خداوند. اوہ ہم تو تیرے بغیر کچھ بھی نہیں ہیں. ہاللیلویا جیسس. اوہ ہاللیلویا جیسس. ہاللیلویا جیسس. ہاللیلویا جیسس. اوہ ہاللیلویا جیسس. ہاللیلویا جیسس. ہاللیلویا جیسس. اوہ اس خداوند کو ہاللیلویا جیسس. اوہ ہاللیلویا. اس کو اہمیت دیتے اپنی زندگی میں. ہاللیلویا. لا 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 یوشو تو لو یوشی. اوہ لا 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 یو یوشی. لا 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 یوشی. ہاللیلویا. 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 لا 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 یوشو تو لو یوشی. اوہ خداوند اپنا کام کر خداوند. اوہ شفا پائے ہو خداوند. آج نجات پائے خداوند. ہاللیلویا جیسس. Make me your hallelujah Jesus. Hallelujah. اوہ میرے سیزنز کرنے کا مقصد گیت گانا اور کلام سنانا نہیں بلکہ آپ کی زندگیوں میں نجات آنا. اوہ آپ کی جسموں کے اندر شفا ہے. ہاللیلویا. ہمارا وہ قطعاً یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم ہر روز کے روز سنڈے کو چرچ لگائیں اور رسمی طور سے بلکہ یہاں پہ زندگیاں بدلنی چاہیے. ہم اس لیے چرچ لگاتے ہیں اوہ ہم تاکہ ہم خدا کو خوش کر سکیں. اوہ ہاللیلویا جیسس. اور اگر آپ اپنی زندگیاں بدلنا نہیں چاہتے اور اگر آپ اپنے دل نہ بدلنا چاہتے ہیں تو
तो ये गीत गाना, ये साज बजाना, ये खुदावन की अनॉइंटिंग का ना बेफायदा है। हालेलुया। अगर हमने अपने आप को चेंज नहीं करना अनॉइंटिंग के साथ, अगर आपने अपने दिलों को नहीं चेंज करना, ये अनॉइंटिंग अगले संडे होगी, उसके बाद भी होगी। हालेलुया। लेकिन मुझे ये नहीं पता कि शायद अगले संडे मैं यहाँ पे हूँगा, मुझे ये नहीं पता कि अगले संडे तक खुदावन यीशु मसीह इस दुनिया में ना आए। हालेलुया। वी आर गारंटीड नथिंग इन लाइफ। हालेलुया। लेकिन एक चीज हम गारंटीड है, वो है निजात। हालेलुया। एक चीज हम गारंटीड है, कि खुदावन यीशु मसीह के खून के अंदर गुनाहों की माफी है। हालेलुया। देयर इज रिमिशन ऑफ सिंस इन द ब्लड ऑफ जीसस। हालेलुया जीसस। आए हम उस गारंटीड चीज को हासिल करते हैं, उस गारंटीड निजात को हासिल करते हैं, उस गारंटीड तौबा करने से गुनाहों की माफी को आज हासिल करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप बपतिस्मा लें, तो अपने पास्टर या हमें लोकली कनेक्ट करें। हालेलुया। हम आपको बपतिस्मा देंगे। अगर आप जानना चाहते हैं कि रूल कुछ पाया जा सकता है, यस आप रूल कुछ पा सकते हैं। आप हमें बुलाएं या आप हमारे घर पे आए और हम आपके लिए हाथ रख के दुआ करेंगे और आप रूल कुछ पाएंगे। और रूल कुछ एक जिंदा चीज का नाम है। हालेलुया। वो आप पा सकते हैं। खुदा ने कहा मैं अपनी रूह को हर फर्द बशर पे नाज़िल करूंगा। हालेलुया जीसस। ये सिर्फ ईद पेंतिकोस्त के दिन ही नाज़िल हुई, ये उसके बाद जब भी हम पुकारते और जब भी कहते खुदा आज मुझे तेरी पाक रूह की जरूरत है, आज मैं चाहता हूँ कि खुदावन तेरा रूह मुझे मेरे अंदर आए। हालेलुया। तो खुदावन का रूह आपके अंदर से काम कर सकता है। हालेलुया। हालेलुया जीसस। हालेलुया। आज तब्दीली का दिन है, आज निजात का दिन है। हालेलुया जीसस। हालेलुया। हालेलुया जीसस। जब उन्हें पता चला कि यीशु मसीह उस शहर में से गुजरे तो एक भीड़ जमा होगी। आज यीशु मसीह आपके घरों में मौजूद है। क्या आप उसको पकड़ना चाहते हैं? हालेलुया। उस औरत ने अगर मैं उसके दामन को छू लूंगी तो मैं शिफा पाऊंगी। हालेलुया। आज अगर हम उसे पकड़ लेंगे। हालेलुया। You are great, you do miracles so great, there is no one else like you, there is no one else like you, for you are great, you do miracles so great, there is no one else like you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Raya shakala raya shatala la yorodoro yoshi. Hallelujah, hallelujah. मेरे खुदा, hallelujah. बात कर खुदा अपने लोगों से। Hallelujah. हमारे मुल्क को मुआफ कर, हमारी नेशन को मुआफ कर। Hallelujah, Jesus. आज हम रखने में खड़े होते हैं खुदा। Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. आइए हम दुआ करते हैं खुदा उनके कलाम की पढ़ने के लिए। Praise the Lord. Hallelujah. खुदावन तेरा शुक्र हो आज के इस मुबारक और सुंदर वक्त के लिए। हम तेरे शुक्रगुजार हैं खुदा, तेरे प्यार के लिए। हालेलुया। खुदावन तू इस मुबारक और सुंदर वक्त में हमें लीड कर। I place my trust in you, Lord. I place my trust in you, Lord. I believe in you. खुदावंद वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई हमारा ईमान है। आज हम तुझ पर ईमान रखते हैं इस वक्त में, इस घड़ी में कि तू हमारे साथ है। खुदावन तेरा शुक्र हो। Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Radarusham balalala druso. Sira kalala shandalalala drusam balalala. Aria kalala shandalalala drusam bababrusandala. Hallelujah. Hallelujah. खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो, तेरा शुक्र हो। Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Oh
la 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 dru samba la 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 dru du du klom ba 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 la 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 dru du du klo shala la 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 dru samba la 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 dru sanda la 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 dru so. Hallelujah. Thank you, Jesus. We honor you. We honor you. We honor you. आइए हम उसको feel करें. Hallelujah. आइए उसको feel करें. Feel very close to you. Oh Father, तेरा शुक्र हो. अपनी self को feel नहीं करें, खुदावंद को feel करें. Oh praise the Lord. आप जो भी हैं, जिस भी मर्तबे पर हैं, ये बहुत भला है. लेकिन एक और है जो आपसे आज बात करना चाहता है. एक और है जो आपके घर में आपके साथ बैठना चाहता है. क्या आप अपना दिल उसके लिए खोल सकते हैं? क्या अपना मन उसके सामने उंडेल सकते हैं? क्या उसको मौका दे सकते हैं? Hallelujah. There is a message. There is a message. Hallelujah. He is ready to visit you. Oh, praise the Lord. तू आता है, तू खबर लेने आता है. Oh, thank you Jesus. आज तेरे लोग खुदावंद. Yes. Yes बेटा. Yes. Hallelujah. मैंने कहा कैसे तुझे मैं बताऊं, मैं तुझसे प्यार करता हूं. बोले यीशु अपने जख्म दिखाऊं, मैं तुझ पे मरता हूं. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Rababa kola la duru shandala. Ria kola la duru shambala la la duru shandala la la. Ira kola la shambro sandaloria rashamambala. Hallelujah, Father. इश्क मेरा मुहिम मैं तेरे करीब, सांस से भी करीब हूँ मैं तेरे करीब, सांस से भी करीब. रुक वो गया, रुक मैं गया, उसकी अजब शान थी. रुक वो गया, रुक मैं गया, उसकी अजब शान थी. प्यार भरी आँखें थी, यही तो पहचान थी. प्यार भरी आँखें थी, यही तो पहचान थी. वो हो प्यार की है कहानी. हालेलुया. Oh, praise the Lord. देती है जिंदगानी वो करी, सांस थे भी करी. आ गया वो करी, सांस से भी करे. रबाबा खाला रशंदा ला उसे चुप रह गया, तालू से चिपकी जुबान. देखा उसे चुप रह गया, तालू से चिपकी जुबान. बड़ी लहे जान में, छूने की जुर्रत कहाँ. बड़ी लहे जान में, छूने की जुर्रत कहाँ. Shalalala dorota dorita la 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 shalalala re rababa baba kalala la la la
बका के लिए थे, हम कितना करे, सांस से बेकरे, वो कितना करे, मौत से बेकरे। Amen, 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 amen. मसीह यीशु के कादिर नाम में आप सबको सलाम एक बार फिर पेश करते हैं। खुदावंद की हजूरी में आपको वेलकम करते हैं। और जब कभी आप हमें टेक्स्ट मैसेज करते हैं मेरे अजीज़ों प्रेयर रिक्वेस्ट के लिए, हम उसको बहुत कोशिश करते हैं कि सीरियसली कंसीडर करें और उसको खुदावंद के आगे रखें। इसलिए हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। ये खुदावंद की हजूरी है और हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और हम बेहद खुशी महसूस करते हैं आपको सर्व करके, और हम आप ही की खिदमत पर मुकर्रर किए गए हैं और ये खुदावंद का प्लान है। वो सब बहन भाई जो हमें वॉच करते हैं या इस वक्त कर रहे हैं या बाद में करेंगे, खुदावंद आपको बरकत दे। वो सब बहन भाई जो इन मैसेजेस को अपने पेजेस पर शेयर करते हैं, खुदावंद आपको बरकत दे। ये वो एक खिदमत है जो आप इस चर्च की, इस पास्टर की नहीं कर रहे। ये वो खिदमत है जो अपने खुदावंद की आप कर रहे हैं, अपनी कैपेसिटी में जो कुछ आप कर सकते हैं, ताकि खुदावंद का कलाम ऐसा जल्द फैल जाए जैसा थसलनीके में पौलुस कहते हैं। और ज़रूरी है कि हम खुदावंद के कलाम को इसी तरह फैलाने में मददगार हों, बट इट्स ऑल अप टू यू। उन सब का शुक्रिया एक ही बार अदा करूँगा और करता रहूँगा जो अपने कमेंट्स करते हैं। ये आपका और आपके खुदा का मामला है। मुझे माफ़ कीजिए, मैं एक फेसबुक यूज़र आदमी नहीं, और लेकिन अब मेरे पास पुलपट फेसबुक है या यूट्यूब है, तो इसलिए अगर मैं आपको रिस्पॉन्ड ना करूं तो इसका ये मतलब नहीं मैं प्राउड हूं, मैं एरोगेंट हूं, मैं बहुत हम्बल हूं, लेकिन वक्त की कमी के बायस या बेइंसाफ़ी और नाइंसाफ़ी के खौफ से मैं किसी एक कमेंट पर आंसर नहीं कर पाता, ना करता। लेकिन मैं आपको दिल से प्यार करता हूं। लेकिन मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है। मैंने कुछ देर पहले एक मेरे बेटे ने मुझे वीडियो दिखाई, और वो वीडियो अभी वो एक मैसेज शुरू भी नहीं हुआ था तो किसी ने उसके नीचे कमेंट किया हुआ था। तो आप ये काम ना करें कभी भी। जब आपको कलाम की कोई बात समझ आए, जैसा आप हमेशा करते हैं, डू एक्सप्रेस योर फीलिंग्स, दैट्स टोटली फाइन। या आप किसी मैसेज को एंड तक सुनते हैं और उसको समझ आई है, कहीं पर भी आप ज़रूर कमेंट करें। ये मैं आपको खुदा के खौफ में कह रहा हूँ। कई दफ़ा हम इंसानों का खौफ रखते हैं और इंसानों को खुश करना चाहते हैं, लेकिन जिस चीज़ को हम यूज़ कर रहे हैं, ना ये मेरी है और ना ये आपकी है, ये खुदावंद से बिलोंग करती है। और इस कलाम की और इन बातों की जो खुदा की तरफ से हमें मिलती हैं, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। इसलिए मेरा मकसद सिर्फ़ आपको खुदावंद के साथ जोड़ना है, और मेरा मकसद पूरा हो जाता है जब आप खुदा की प्रेजेंस को फ़ील करते हैं और उसकी हजूरी में बरकत पाते हैं। क्योंकि मैं एक पैगाम देने वाले से ज़्यादा नहीं, और मैं समझता हूँ जब आप खुदावंद के अंदर तनावर दरख्त बनेंगे या बने हुए हैं, तो शायद आपको मैं कभी याद भी ना आऊँ, और ये ज़रूरी भी नहीं है कि मैं याद आऊँ, क्योंकि मेरे हाथों और पाँव पर नेल प्रिंट्स नहीं है, ना मेरी पसली पे नेल प्रिंट्स हैं, ना मेरे सर में है। एक है जिसके हाथों और पाँव में आपकी खातिर नेल प्रिंट्स हैं, और अगर आप उसके साथ जुड़ जाएं तो ये बहुत बड़ी बरकत होगी। लेकिन एनीवे, आई डू अप्रिशिएट इट। हर एक शख्स को अप्रिसिएशन की ज़रूरत होती है, और इट इज़ इन सेंस इट्स अ गुड थिंग ऑल्सो, लेकिन इट इज़ ए सेंसिटिव मैटर एज वेल। क्योंकि मैं खुदा का खादम हूँ, तो इसकी सेंसिटिविटी से आपको आगाह करना भी मेरी जिम्मेदारी में आता है, जो मैं आपको ऑलरेडी कर चुका हूँ। बट आई डू रिस्पेक्ट यू, आई लव यू, दोज हु वॉच, दोज हु शेयर, दोज हु कमेंट। खुदावंद आपके साथ रहे, खुदावंद आपको बरकत दे।
اور ہم بہت جلد ایک فیسیلیٹی کے اندر موو ہو جائیں گے. خداوند کرے اسی ویک میں خداوند ہمیں جگہ پرووائڈ کرے اور ہم سروس کو ایک فیسیلیٹی کے اندر بھی کریں گے تاکہ جو لوگ ہمارے کلیسیا کے ہیں وہ باہم ایک ہی بلڈنگ میں جمع ہو سکیں. لیکن آپ سب سننے والے، آپ سب ہمیں دیکھنے والے، آپ ہمارا حصہ ہیں، کیونکہ ہم ایک ایسا مسیح کا بدن بن چکے ہیں یا ہیں جس کو خدا نے دور و نزدیک سے جمع کیا ہے. آپ کا کوئی بھی دیس ہے، آپ کی کوئی بھی پلیس ہے، آپ کسی بھی لوکیشن میں ہیں، آپ کا کوئی بھی ریلیجن ہے، آپ کا کوئی بھی فیتھ ہے، آپ کا کوئی بھی چرچ ہے، آپ کا کوئی بھی پیسٹر ہے، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آئیے میرے ساتھ کتاب مقدس کھولیں اور میں خداوند کے پیار کی بات آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. میرے ساتھ نکالیے رومنس چیپٹر 10. آگے بڑھنے سے پہلے یہ دعا کرتے ہیں. قدوس مہربان باپ آسمانی، ہم ایک بار پھر تیرے سامنے عاجزی کرتے ہیں. خداوند، میں تیرے پیار کی، تیرے کلام کی جو باتیں لے کر تیرے پیارے لوگوں کے سامنے، تیرے پیارے بیٹوں کے، تیری پیاری بیٹیوں کے سامنے کھڑا ہوں. خداوند اس میں میری مدد کر. اور خداوند میں ایک بار پھر اپنے کم ہونے کا اظہار کرتا اور اقرار کرتا ہوں. اس لیے تو میرے لبوں کو چھو، انہیں پاک کر، مجھے ترتیب دے. خداوند مجھے اپنے لیے استعمال کر تاکہ ہم سب، میں اور میرے سننے اور دیکھنے والے، تیری حضوری میں برکت پائیں، تجھے عزت اور جلال ملے. یسوع کے نام میں آمین آمین. میرے ساتھ نکالیے جی بائبل مقدس میں سے رومنز چیپٹر 10 very last two verses. Oh, praise the Lord. Oh, 17th verse سے پڑھوں گا. 17th verse لکھا ہے، پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. لیکن میں کہتا ہوں، کیا انہوں نے نہیں سنا؟ بے شک سنا، چنانچہ لکھا ہے کہ ان کی آواز تمام روئے زمین پر اور ان کی باتیں دنیا کی انتہا تک پہنچیں. پھر میں کہتا ہوں، کیا اسرائیل واقف نہ تھا؟ اول تو موسیٰ کہتا ہے کہ میں ان سے تم کو غیرت دلاؤں گا جو قوم ہی نہیں، ایک نادان قوم سے تم کو غصہ دلاؤں گا. پھر یسایہ بڑا دلیر ہو کر یہ کہتا ہے، جنہوں نے مجھے نہیں ڈھونڈا انہوں نے مجھے پا لیا، جنہوں نے مجھ سے نہیں پوچھا ان پر میں ظاہر ہو گیا. لیکن اسرائیل کے حق میں یوں کہتا ہے کہ میں دن بھر ایک نافرمان اور حجتی امت کی طرف اپنے ہاتھ بڑھائے رہا. تو میرے عزیزو، یہ پولس رسول ہیں جو رومنز کو خط لکھتے ہوئے خدا کے پلان کے بارے میں بتاتے ہیں. وہ پلان جو خداوند کا پلان اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ظاہر کیا گیا، کیونکہ یہ جو ورسز ہیں 19th اور 20th ورس، یہ انہوں نے اولڈ ٹیسٹمنٹ سے کوٹ کی ہیں. بلکہ یہاں پر یہ ورسز موسٹلی جو ہیں وہ اولڈ ٹیسٹمنٹ سے پولس نے لے کر ان کا ریفرنس انہوں نے رومنز کے اندر جو کلیسیا تھی اس کو بتایا کہ خدا کا پلان اور پرپز کیا ہے. تو میرے عزیزو، یہاں پر ہمیں 19th اور 20th ورس کے اندر خدا کے پروگرام کی سمجھ آتی ہے جو خدا فیوچر میں کرنے والا تھا. خدا فیوچر میں کیا کرنے والا تھا؟ پہلے تو ہم 19th ورس کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ خدا نے کیا لکھا، بتایا کیا تھا. اب اگر آپ میرے ساتھ ڈیوٹرانومی چیپٹر 32 نکالیں، ڈیوٹرانومی چیپٹر 32، استثناء کی کتاب اس کا 32واں باب، استثناء کی کتاب اور اس کا 32واں باب. Oh, praise the Lord. خداوند تیرا شکر. ہاللویا. اس کی 8ویں آیت سے میں پڑھوں گا اور بہت ساری ورسز پڑھوں گا. لکھا ہے، جب حق تعالیٰ نے قوموں کو میراث بانٹی اور بنی آدم کو جدا جدا کیا تو اس نے قوموں کی سرحدیں
بس بنی اسرائیل کے شمار کے مطابق ٹھہرائیں، کیونکہ خداوند کا حصہ اسی کے لوگ ہیں۔ یعقوب اس کی میراث کا قرہ ہے، یعنی اسرائیل قوم، وہ خداوند کو ویرانے اور سونے ہولناک بیابان میں ملا، یعنی کہ یعقوب، خداوند اس کے چوگرد رہا، اس نے اس کی خبر لی اور اسے اپنی آنکھ کی پتلی کی طرح رکھا۔ جیسے عقاب اپنے گھونسلے کو ہلا کر اپنے بچوں کو منڈلاتا ہے، ویسے ہی اس نے اپنے بازوؤں کو پھیلایا اور ان کو لے کر اپنے پروں پر اٹھایا۔ فقط خداوند ہی نے ان کی راہبری کی اور اس کے ساتھ کوئی اجنبی معبود نہ تھا۔ اس نے اسے زمین کی اونچی اونچی جگہوں پر سوار کرایا اور اس نے کھیت کی پیداوار دکھائی۔ اس نے اسے چٹان میں سے شہد اور سنگ خارا میں سے تیل چسایا، اور گائیوں کا مکھن اور بھیڑ بکریوں کا دودھ اور بروں کی چربی اور بسنی نسل کے مینڈے اور بکرے اور خالص گیہوں کا آٹا بھی، اور تو انگور کے خالص رس کی میں پیا کرتا تھا۔ لیکن یسرون موٹا ہو کر لاتیں مارنے لگا، تو موٹا ہو کر لدڑ ہو گیا ہے اور تجھ پر چربی چھا گئی ہے۔ تب اس نے خداوند کو جس نے اسے بنایا چھوڑ دیا اور اپنی نجات کی چٹان کی حقارت کی۔ انہوں نے اجنبی معبودوں کے باعث اسے غیرت اور مکروہات سے اسے غصہ دلایا۔ انہوں نے جنات کے لیے جو خدا نہ تھے بلکہ ایسے دیوتاؤں کے لیے جن سے وہ واقف نہ تھے، یعنی نئے نئے دیوتاؤں کے لیے جو حال ہی میں ظاہر ہوئے تھے، جن سے ان کے باپ دادا کبھی ڈرے نہیں، قربانی کی۔ تو اس چٹان سے غافل ہو گیا جس نے تجھے پیدا کیا، تو خدا کو بھول گیا جس نے تجھے خلق کیا۔ کیونکہ خداوند نے یہ دیکھ کر ان سے نفرت کی، کیونکہ اس کے بیٹوں اور بیٹیوں نے اسے غصہ دلایا۔ تب اس نے کہا، میں اپنا منہ ان سے چھپا لوں گا اور دیکھوں گا کہ ان کا انجام کیسا ہوگا، کیونکہ وہ گردن کش نسل اور بے وفا اولاد ہیں۔ انہوں نے اس چیز کے باعث جو خدا نے ہی مجھے غیرت اور اپنی باطل باتوں سے مجھے غصہ دلایا، سو میں بھی ان کے ذریعہ سے جو کوئی امت نہیں، ان کو غیرت اور ایک نادان قوم کے ذریعہ سے ان کو غصہ دلاؤں گا، اس لیے کہ میرے غصہ کے بارے میں آگ بڑک اٹھی ہے جو پاتال تک جلتی جائے گی اور زمین کو اس کی پیداوار سمیت بسم کر دے گی اور پہاڑوں کی بنیادوں میں آگ لگا دے گی۔ میں ان پر آفتوں کا ڈھیر لگاؤں گا اور اپنے تیروں کو ان پر ختم کروں گا۔ وہ بھوک کے مارے گھل جائیں گے اور شدید حرارت اور سخت ہلاکت کا لقمہ ہو جائیں گے، اور میں ان پر درندوں کے دانت اور زمین پر سرکنے والے کیڑوں کا زہر چھوڑوں گا۔ باہر سے وہ تلوار سے مریں گے اور کوٹڑیوں کے اندر خوف سے، جو جوان مرد اور کنواریاں، دودھ پیتے بچے اور بال بچے والے سب یوں ہی ہلاک ہوں گے۔ تو میرے عزیزو، یہ ایک خداوند نے اسرائیلی قوم سے بات کی کہ میں نے تمہیں کیسے ٹریٹ کیا، میں نے تمہیں خلق کیا، میں تم کو سونے اور ہولناک بیابان میں ملا، میں نے تمہیں پیار کیا، لیکن تم نے مجھے کیسے رسپونڈ کیا؟ تم اجنبی دیوتاؤں کے پاس گئے، تم نے اجنبی دیوتاؤں کے سامنے قربانیاں چڑھائیں اور مجھے ناراض کیا، مجھے غصہ دلایا۔ اور 21ویں آیت کے اندر لکھا ہے، انہوں نے اس چیز کے باعث جو خدا نہ تھے مجھے غیرت اور اپنی باطل باتوں سے مجھے غصہ دلایا، سو میں بھی ان کے ذریعہ جو کوئی امت نہیں، ان کو غیرت اور ایک نادان قوم کے ذریعہ ان کو غصہ دلاؤں گا۔ خدا نے کہا میں ایک اور کام کروں گا، جیسے انہوں نے اپنے دیوتا چینج کیے ہیں، جیسے انہوں نے اپنے خدا کو چینج کر لیا ہے، میں بھی چینج کر لوں گا۔ میں کیا چینج کروں گا؟ میں قوم چینج کر لوں گا۔ اور کون سی قوم کو چنوں گا؟ دا ویری ویک نیشن۔ اور ورڈز یہاں پر لکھے ہیں، ایک ایسی امت سے ان کو غیرت دلاؤں گا جو نادان قوم ہے، اس کے ذریعے ان کو غصہ دلاؤں گا۔ کیسے؟ کیونکہ میں ان کا خدا بن جاؤں گا، میں ان کو لیڈ کرنے لگوں گا، میں ان کو بلیس کرنے لگوں گا۔ کیوں؟ کیونکہ جن قوموں کا خدا کمزور ہوتا ہے وہ قومیں ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں۔
وہ قومیں کمزور رہتی ہیں کیونکہ ان کا خدا زندہ نہیں ہے، ان کا بچانے والا خدا زندہ نہیں ہے، ان کے خدا محض بت ہیں جو جواب نہیں دیتے، وہ خون مانگتے ہیں، وہ ہدیے مانگتے ہیں، کرتے کچھ بھی نہیں، سنتے نہیں ہیں، بولتے نہیں ہیں، جواب نہیں دیتے۔ لیکن خدا نے کہا کہ میں تمہیں چھوڑوں گا، کیوں؟ کیونکہ تم نے میری ساری نعمتوں کی، میری ساری برکتوں کی بے قدری کی، اور تم نافرمان ہو گئے، اور تم حجتی بن گئے۔ تو یہ پولس رسول کہتا ہے یہ خدا کا پلان ہے۔ اور یہاں پر ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے خدا نے ہم غیر قوم والوں کو بڑا کمزور کر کے اسرائیل کے سامنے پیش کیا ہے۔ ایسے لگتا ہے کہ جیسے سبجیکٹ جو ہے وہ خدا ہے اور ہم تو آبجیکٹ کی طرح ہیں، کہ ہم خدا نے اپنی قوم سے ڈیل کرتے ہوئے ہمیں ایک بڑی جیسے ایک حقارت کی چیز بنا کر اسرائیل کے سامنے پیش کیا۔ لیکن خدا نے دوبارہ یسایہ نبی کی معرفت کلام کیا کہ بات یہ نہیں ہے کہ میں ایک نادان قوم کو اپنی قوم بنا لوں گا، اور فولش نیشن یہاں پر انگلش میں لکھا ہوا ہے کہ میں ایک فولش نیشن کو اپنی نیشن بناؤں گا۔ اصل بات یہ ہے کہ میں ان کو دستیاب ہو جاؤں گا، میں ان کے پاس چلا جاؤں گا۔ یہ نہیں ہے کہ وہ خدا ڈھونڈتے ڈھونڈتے مجھ تک پہنچیں گے، کیونکہ انہوں نے تو اصلی خدا کو نہیں ڈھونڈنا، لیکن میں جو زندہ خدا ہوں، میرے اندر یہ ایبلٹی ہے کہ میں ایک وقت آئے گا ان کو دستیاب ہو جاؤں گا۔ تو خدا نے اس قوم کی عزت کو بڑھانے کے لیے یہ بات دوبارہ یسایہ کو بتائی، تاکہ غیر قومیں جب میرے پاس آئیں تو یہ نہ سمجھے کہ خدا نے ہماری کوئی قدر یا عزت نہیں رکھی ہے، ہم بھی اس کی کریشن ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ ایزایہ 65 نکالیں گے تو وہاں پر ہم اس کو پڑھتے ہیں۔ ایزایہ چیپٹر، یسایہ کی کتاب کا 65 باب۔ یہ وہی آیات ہے جو بھی ہم رومنز چیپٹر 10 کے اندر پڑھ کے آئے ہیں، 19 اور 20 ورس میں، یہ ایگزیکٹلی وہی ورسز ہیں۔ ورس 1 میں لکھا ہے جو میرے طالب نہ تھے میں ان کی طرف متوجہ ہوا، یہ خدا کہہ رہا ہے، جو میرے طالب نہ تھے میں ان کی طرف متوجہ ہوا، جنہوں نے مجھے ڈھونڈا نہ تھا پا لیا۔ میں نے ایک قوم سے جو میرے نام سے نہیں کہلاتی تھی فرمایا دیکھ میں حاضر ہوں۔ میں نے سرکش لوگوں کی طرف جو اپنی فکروں کی پیروی میں بری راہوں پر چلتے ہیں ہمیشہ ہاتھ پھیلائے۔ تو یہاں پر خدا نے ایک اور ویو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر اپنے نبی کے ذریعے دیا۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، میں خود ان کو مل گیا، جو میرے طالب نہ تھے میں ان کی طرف متوجہ ہوا، میں نے ان کی طرف نگاہ کی۔ تو اگر کوئی آدمی کسی کا طالب ہی نہ ہو اور کوئی اس کی طرف متوجہ ہو تو پھر تو وہ اسپیشل ہو گیا نا۔ اب وہ نادان قوم تو نہ رہی، کیونکہ خدا نے اس کی طرف توجہ کی، خدا نے اس کی طرف مڑ کے دیکھا تو خدا نے ان کو اپ لفٹ کر دیا۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، I really love you, I really want to bless you۔ میں وہی خدا ہوں جو اسرائیل کا خدا ہوں۔ اسرائیل کے خدا میں اور تمہارے خدا میں کوئی فرق نہیں ہے، میں وہی ہوں، لیکن میرا پلان چینج ہو گیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ I'm sought of them that asked not of me, I'm found of them that sought me not. I said, behold me, unto a nation that was not called by my name۔ خدا ان پر ظاہر ہو گیا جو کوئی قوم ہی نہیں تھی۔ Praise the Lord۔ میں نے ایک قوم سے جو میرے نام سے نہیں کہلاتی تھی فرمایا دیکھ میں حاضر ہوں۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، یہ ہے آج کے لیے خدا کا پیغام۔ میں نے ایک قوم سے جو میرے نام سے نہیں کہلاتی تھی فرمایا دیکھ میں حاضر ہوں۔ لیکن میرے عزیزو، کئی دفعہ ہم جب ان آیات کو پڑھتے ہیں تو ہم شاید سمجھتے ہیں خدا نے اپنا پلان چینج کر دیا۔ اس آیت سے تو یوں لگ رہا ہے کہ خدا حاضر ہے، خدا کو کام دیتے ہیں، خدا من تو یہ کر، خدا من تو یہ کر، خدا من تو یہ کر۔ اور کسی حد تک لوگوں نے ایسا ہی رویہ رکھا ہے جو غیر قومی خداوند کے پاس آئی ہیں، جو دور کے نزدیک آئے ہیں، کیونکہ ہم نے غیر قوموں کو یوں ہی دیکھا اپنے خداؤں کو استعمال کرتے ہوئے، اور خدا ہمیشہ ایسا کرتا ہے۔ یاد رکھیں یہ وہی خدا ہے
جو استثنا 32 باب والا خدا ہے، جس نے ہولناک سنسان بیابان کے اندر اپنے لوگوں کی رہنمائی کی، 40 سال تک ان کو آسمان سے من مہیا کرتا رہا اور ہر بہترین چیز ان کو مہیا کی. اور یہ جو 32 باب کے اندر چیزیں لکھی ہیں، یہ بہت بڑی بلیسنگز ہیں جو خداوند نے ان کے ساتھ شیئر کی. جیسا وہ جو مانگتے تھے خدا ان کو مہیا کرتا رہا. نہ ان کے تن کے کپڑے پرانے ہوئے، نہ ان کے پاؤں سوجے. خداوند نے اس قدر ان کو بلیس کیا 40 سال جب وہ بیابان میں تھے، اور ان کو ایک معدہ سرزمین کے اندر لایا. لیکن میرے عزیزو، خدا کا پیار، خدا کی محبت بہت بڑی ہے. لیکن آج جب ہم خداوند کے پاس ہیں تو کیا ہم کو خدا کو ڈھونڈنے کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ یا وہ ہمیں دستیاب ہو چکا ہے، یا وہ ہمیں مل چکا ہے، اب ہم جیسے چاہیں سو کریں کیونکہ خدا تو اویلیبل ہے؟ نو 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 نو، ایسی ہرگز بات نہیں ہے. خدا کی اویلیبلٹی پیغام ہے آج کا. خدا کو حاصل کرنے کا پلان چینج نہیں ہو سکا. وہ وہی خدا ہے جو اس وقت بھی ڈھونڈنے والوں کو ملتا تھا، اب بھی ڈھونڈنے والوں کو ملتا ہے. اب بھی کہتا ہے اس سے مجھے ڈھونڈو تو مجھے پالو گے. اب اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھے نہ ڈھونڈو گے میں تمہیں مل جاؤں گا. نہیں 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 نہیں، ایسا نہیں کہا. صرف خدا نے مجھے اور آپ کو یہ کہا ہے، میں حاضر ہوں، جب مجھے ڈھونڈو گے مجھے پالو گے. کہ کلام میں لکھا جو اسے ڈھونڈتے ہیں وہ اسے پا لیتے ہیں. خدا ایک ڈھونڈ لینے والی ذات کا نام ہے، اور جو لوگ اس کو ڈھونڈتے ہیں وہ ان کو مل جاتا ہے. اور جب ان کو خدا مل جاتا ہے تو پھر وہ ساری نعمتیں اور برکتیں ان کے پاس ہوتی ہیں. اور میرے عزیزو، ہمیں خدا ہی سے شروع کرنا چاہیے. ہمیں خدا ہی کی ضرورت ہے. اور یاد رکھیں، ایک وقت آیا، خدا دنیا میں آیا انسان بن کر، اور وہ قوموں کو میسر ہو گیا. گوس نے زمین پر اپنا وقت اسرائیل کے درمیان گزارا، کیونکہ وہ قومیت کے اعتبار سے اسرائیلی تھا، اور وہ داؤد کے قبیلے سے تھا، اور وہ یہودا کے قبیلے سے تھا. تو اس نے یہودیوں کو پیغام دیا، وہ ان کو مل گیا. لیکن جب بھی کسی نے اس کو ڈھونڈا، جب بھی کسی نے اس کو فیل کیا، اس کی زندگی کو اس نے بدل کے رکھ دیا. وہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا تاکہ دنیا کو بتائے کہ جو کچھ میں نے یسایہ 65 کے اندر کہا تھا میں نے وہ پورا کر دیا ہے. جب وہ وقت پورا ہوا تو خدا دنیا میں آ گیا. کیوں؟ کیونکہ یوسف کو بتایا گیا کہ تو یہ وہ پیشن گوئی ہے کہ کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنیں گی، اور اس کا نام ایمینول رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ. خدا ہمارے ساتھ ہو گیا. اور یہ دنیا کے اندر آج سے 2000 سال پہلے میرے عزیزو ایک ٹرننگ پوائنٹ آیا کہ جب خدا نے غیر قوموں کو اسرائیل کے ساتھ برکت میں شامل کر لیا. اور میرے عزیزو، یہ خدا کا ہمارے ساتھ ایک بہت بڑا پیار ہے. ہم جو اسرائیلی نہیں ہیں، ہم جو نسل کے اعتبار سے ابراہیم کی نسل نہیں ہے، خدا نے ایک بہت بڑا کام ہمارے لیے کیا. اس نے ہم کو ایک نادان قوم ہی نہیں کہا، بلکہ ایک ایسی قوم کہا جس کی طرف خدا خود متوجہ ہوا، جس قوم کو خدا نے کہا میں تمہارے لیے حاضر ہوں. اور جب خدا ہمارے لیے حاضر ہے تو کیا ہمارے پاس خدا کے لیے وقت ہے؟ کیا ہمارے چناؤ میں خدا ہے؟ یس آف کورس، ہمارے چناؤ میں خدا ہونا چاہیے. کوئی ایک بھی شخص دنیا کا، کوئی ایک بھی آدمی، کوئی ایک بھی بھائی، کوئی ایک بھی بہن یہ نہیں کہہ سکتی کہ میں خدا کو ڈھونڈ رہی تھی، میں خدا کو ڈھونڈ رہا تھا، مجھے خدا نہیں ملا. کچھ اور آپ دنیا میں ڈھونڈ لیں، شاید آپ کو وہ نہ ملے، شاید آپ سالوں بعد کہیں نہیں ملا. لیکن میں آپ کو گارنٹی سے کہتا ہوں، جس نے یہ فرمایا ہے، یسایہ 65 باب کی پہلی آیت، وہ زندہ خدا ہے، اور وہ اس کلام کو ثابت اور پورا کرنے کے لیے بیدار ہے، اور آج بھی بیدار ہے، ابھی بھی بیدار ہے. اگر آپ اسے لینا چاہیں. کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں ہماری تو ضرورتیں پوری ہونی چاہیے، ہمارے تو گھر میں بیماری ہے، دکھ ہے، کمی ہے، اس کا کوئی بندوبست ہونا چاہیے، خدا بعد میں دیکھیں گے، خدا کو بھی لے لیں گے مگر بعد میں. لیکن میں آپ کو بتاؤں میرے عزیزو، چیزوں کو ان کی ترتیب سے شروع کرنا چاہیے. جب لوگ ترتیب سے شروع کرتے ہیں، خدا سے شروع کرتے ہیں،
تو پھر وہ ساری برکتیں جو اسرائیل کے خدا کے پاس ہیں وہ ہمارے لیے ہیں. اس نے یہ نہیں اسرائیل کو کہا, اس نے یہ نہیں یسایہ کو کہا کہ جو میرے طالب نہ تھے میں ان کی طرف متوجہ ہوا, اور جنہوں نے مجھے نہیں ڈھونڈا پا لیا. اس نے یہ نہیں کہا جو قوم میرے نام سے نہیں کہلاتی میں ان کے لیے کہا میں حاضر ہوں, بلکہ اس نے وہ سب کچھ بھی ان کو دینے کا وعدہ کیا, وہ سب کچھ بھی اس نے ان کے لیے پیش کیا جو اس نے اسرائیل کو کیا. سارے کے سارے بائبل کے وعدے جو ابراہیم کی نسل سے ہیں وہ ہمارے ہیں, کیونکہ ہم یسوع مسیح کے وسیلے شامل ہو جاتے ہیں ابراہیم کی نسل میں. ہم پالوس کہتے ہیں ہم ہیں یہودی جو خدا کے احکام پر عمل کرتے ہیں, ہم ہیں. ساتھ رومیو میں آئیے ذرا, رومنز کے اندر میں اس کو پڑھنا چاہتا ہوں. ہو ربا کرو شندا لا لا لا, او مجھے دیکھنا پڑے گا, مجھے 1 منٹ دیجئے بس. او خدا من تیرا شکر, شمبا لا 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 سدور دکلا, خدا من تیرا شکر. پریز دی لارڈ, او پریز دی لارڈ. او ربا کرو دکلا شپر زدور دکلا, خدا من تیرا شکر. پریز دی لارڈ. ہو خدا من تیرے نام کو جلال ملے. Give me a moment, please. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Oh, باپ تیرا شکر. Praise the Lord. Oh, خدا من تیرا شکر. Praise the Lord. Oh, ربا بکر شندا لا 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 دروس. خدا من تیرا شکر. Praise the Lord. Hallelujah. خدا من تیرا شکر. Praise the Lord. جہاں پر یہ لکھا ہے کہ یہودی وہ جو باطن کا ہو, خدا تیرا شکر. Praise the Lord. ہو خدا من تیرا شکر. پلیز میری ہیلپ کیجیے سامنے. خدا من تیرا شکر. Praise the Lord. Hallelujah. جی دوسرا باب رومنز چیپٹر 2. Praise the Lord. Hallelujah. Sorry, مجھے معاف کیجیے. Hallelujah. خدا من تیرا شکر ہو. Hallelujah. 28 ورس میں لکھا ہے, چیپٹر 2 ورس 28 میں لکھا ہے, کیونکہ وہ یہودی نہیں جو ظاہر کا ہے, وہ یہودی نہیں جو ظاہر کا ہے, اور نہ وہ ختنہ ہے جو ظاہری اور جسمانی ہے, کیونکہ یہودی وہی کون جو باطن میں ہے, جو اندر سے ہے. Praise the Lord. ہم اندر سے یہودی ہیں, کچھ باہر سے یہودی ہیں, کیونکہ لکھا ہے بلکہ یہودی وہی جو باطن میں ہے, اور ختنہ وہی ہے جو دل کا اور روحانی ہے, نہ کہ لفظی. ایسے کی تعریف آدمیوں کی طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے خدا کسی ظاہر کے یہودی کو نہیں ڈھونڈ رہا, خدا کسی باطن کے یہودی کو ڈھونڈ رہا ہے. ڈھونڈ تو یہودی ہی کو رہا ہے, کیونکہ اس نے بھی غیر قوموں کو ابراہیم کی نسل میں ہی شامل کر کے برکت دی. اس نے بھی وہی کلام برقرار رکھا جو یہودیوں کا کلام تھا. اس نے غیر قوموں کے لیے کہ ایک اور کتاب نہیں بھیجی, اس نے اور 39 بکس کا ارینج نہیں کیا. نو, the same books. اس نے غیر قوموں کو کہا میں بھی تمہیں پیارا کہوں گا جو میری پیاری نہیں تھی, تجھ غیر قوم والوں کو میں اپنا پیارا بنا لوں گا. کیسے؟ جب تم میرے پاس آ جاؤ گے. اگر میں دستیاب ہوں تو تمہیں بھی میرے لیے دستیاب ہونا پڑے گا. اگر میں تمہاری طرف متوجہ ہوا ہوں تو تمہیں بھی میری طرف توجہ دینی پڑے گی. ورنہ اگر ایسا نہ ہوتا ساری غیر قومیں آسمان کی بادشاہی میں جائیں گی. کیوں؟ کیونکہ خدا نے ان کی طرف توجہ کی ہے. لیکن this is not the case. کیس یہ ہے کہ سمجھ آتی ہے کہ خدا نے غیر قوموں کو اپنی اویلیبلٹی دی ہے جو کبھی نہیں تھی, جس کو پروف کیا یسوع مسیح نے خدمت کے دوران
کہ جب غیر قومیں اس کے پاس آ کر مدد لیتی تھی اس نے کہا میں اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا اور کسی کے پاس نہیں بھیجا گیا. اس نے یہاں تک کہا بیٹوں کی روٹی لے کر, لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو دینا روا نہیں ہے. اس نے بتایا اسرائیلیوں کو how much big respect you keep in my sight. لیکن the time came, وہ وقت اوور ہوا جب یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو, جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ. جب اس نے کہا کہ روح القدس تم پر نازل ہوگا تم قوت پاؤ گے, یروشلم, یہودیہ, سامریہ, زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے. خدا نے وہ دیوار توڑ دی جو یہودیوں اور غیر قوموں کے بیچ میں تھی, سب کو اس نے ایمان کے ذریعے ایک کر لیا. خدا نے اپنی اویلیبلٹی دے دی اور خدا نے کہا اب کی بار میرے لیے اہم باطن کا یہودی ہوگا جو اندر سے میری شریعت کے ساتھ لپٹا ہوا ہے, جو اندر سے میرے ساتھ جڑا ہوا ہے, جس کا باطن میرے لیے تیار ہے. اسی لیے خدا میرے عزیزو ہمارے باطن پر نگاہ کرتا ہے. ہم کئی دفعہ ظاہر سے سٹرگل کرتے ہیں, ہم شاید ظاہر پر فوکس کرتے ہیں. دیٹ از بیوٹیفل ٹو, وہ بہت اہم ہے کیونکہ آپ جو کچھ آپ کا باطن ہے وہ آپ اس کو ظاہر سے روک نہیں سکتے. جو کچھ آپ کے اندر ہے آپ اس کو باہر آنے سے روک نہیں سکتے کیونکہ آپ کا ظاہر ہی بتاتا ہے کہ آپ کے اندر کیا ہے. لیکن کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے, ٹریڈیشنز, روایتیں ایسی مصیبت پیدا کرتی ہیں انفارچونیٹلی کہ وہ انسان کو ریاکاری اور دکھاوے پر مجبور کرتی ہیں اور تب وہ ڈیوائیڈ ہو جاتا ہے انسان. اس کا باطن کچھ اور ہوتا ہے, اس کا ظاہر کچھ اور ہوتا ہے اور وہ سارا فوکس ظاہر پر کر دیتا ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. خدا ہمارے باطن کو چینج کرنے آیا ہے, وہ مجھے اور آپ کو باطن میں بدلتا ہے تب ہم ظاہر میں بدلتے ہیں. لیکن ہمارا کلچر ہمیں باہر سے بدلتا ہے اور ہم سوچتے ہیں اندر بدل جائے گا. I have struggled many years and I know many people. آپ باہر سے اندر خدا کے بارے میں ہارڈلی کوئی چیز ڈال سکتے ہیں. It's very difficult کہ آپ باہر سے چیزوں کو اندر ڈالیں. ہمیں اندر سیڈ کو لینا ہے, کلام کے بیج کو باطن میں لینا ہے, تب وہ سپرنگ اپ کرتا ہے اور وہ ایک درخت بنتا ہے اور انسان ٹرانسفارم ہوتا ہے. اور میرے عزیزو, جو خوبصورت بات یہ ہے کہ جس کو آپ ڈھونڈ رہے ہیں وہ اویلیبل ہے. آپ کو پتا ہے دنیا کے اندر اتنی بڑی ریسرچرز ہیں, کئی دفعہ لوگ ایسے ہی زمین کھودنا شروع کرتے ہیں, ہو سکتا ہے یہاں سے گیس مل جائے, ہو سکتا ہے یہاں سے گولڈ مل جائے, ہو سکتا ہے کوئی اور منرل مل جائے, ہو سکتا ہے. They just try and they kept on searching and searching اور بہت سالوں بعد پتہ چلتا ہے نو ساری اسٹرگل ویسٹ ہو گئی, نئی بات بنی. خدا نے ایشورنس دی تمہاری محنت کبھی رائے گاہ نہیں جائے گی. جس دن مجھے ڈھونڈنے نکلو گے, جب مجھے ڈھونڈنے کا فیصلہ کرو گے, میں تمہاری محنت کو کبھی ضائع نہیں ہونے دوں گا کیونکہ جو مجھے ڈھونڈتے ہیں وہ مجھے پا لیتے ہیں. اور میرے ساتھ ذرا اعمال کی کتاب میں آئیے, بک آف ایکٹس کے اندر. او خدا تیرا شکر. 17 چیپٹر. یہاں پر مارز ہل پہ بہت مشہور پولس رسول کا ایک میسج ہے اتھینے والوں کو غالباً. ہاللویا. چیپٹر 17. ہاللویا. رابارا شندا لا لا لا. ہو سکتا ہے یہ ہمارے لیے آخری آیتیں ہوں پڑھنے کے لیے. ہاللویا. رابابا کوریا. اگر اس کی میں 22 ورڈ سے پڑھوں تو دیٹ ول بی ایون مور کلیئر. لکھا ہے پولس نے ایوپگس کے بیچ میں کھڑے ہو کر کہا, یعنی کہ مارز ہل پر کھڑے ہو کر کہا, اے اتھینے والو, میں دیکھتا ہوں کہ تم ہر بات میں دیوتاؤں کے بڑے ماننے والے ہو. چنانچہ میں نے سیر کرتے اور تمہارے معبودوں پر غور کرتے وقت ایک ایسی قربان گاہ بھی پائی جس پر لکھا تھا نامعلوم خدا کے لیے. پس جس کو تم بغیر معلوم کیے پوجتے ہو, میں تم کو اسی کی خبر دیتا ہوں. جس خدا نے دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا, وہ آسمان اور زمین کا مالک
होकर हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता। वो हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता जिसने सब चीजें बनाई हैं। हाँ, जिसने सब चीजें नहीं बनाई वो कहीं भी रह सकता है, लेकिन जिसने सब चीजें बनाई हैं वो मंदिरों में नहीं रहेगा। ना किसी चीज का मोहताज होकर आदमी के हाथों से खिदमत लेता है, क्योंकि वो तो खुद सबको क्या क्या देता है जी? जिंदगी और सांस और सब कुछ देता है। कौन देता है? खुदा देता है। Really? ये तीन चीजें खुदा देता है। You really conceive it in the heart? जिंदगी, सांस और क्या? आगे क्या लिखा है? तीसरी चीज, सब कुछ। सब कुछ और सब कुछ देता है। और उसने एक ही असल से आदमियों की हर एक कौम तमाम रुए जमीन पर रहने के लिए पैदा की। उसने एक ही असल से आदमियों की हर एक कौम तमाम रुए जमीन पर रहने के लिए पैदा की और उनकी मयादें और सुकूनत की हदें मुकर्रर की। और 27वां वर्स क्या कहती है? न्यू टेस्टामेंट के अंदर, बुक ऑफ एक्ट्स के अंदर पॉल कह रहे हैं अथीने वालों के सामने, ताकि खुदा को ढूंढें। खुदा ने हर कौम की जिम्मेदारी लगाई है। आपकी कोई भी कौमियत है, आपका कोई भी फेथ है, खुदा को ढूंढना आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि खुदा ने हर शख्स के अंदर ये प्यास भूख रखी हुई है कि वो खुदा को ढूंढे। कोई भी शख्स अपने क्रिएटर की तलाश कर सकता है, उसका कोई भी माबूद हो, उसका कोई भी फेथ हो, उसका कोई भी रिलीजन हो, इंक्लूडिंग क्रिश्चियनिटी, उसकी जिम्मेदारी में आता है कि वो खुदा को ढूंढे, क्योंकि ये खुदा ने इंसान पर ड्यूटी लगाई है। जैसे उसने अपने आप को इंसान को अवेलेबल किया, ऐसे ही उसने हर इंसान की ड्यूटी लगाई है। आप कितने बिजी हैं, आप कितने कामों में इन्वॉल्व हैं, आपके पास क्या क्या काम है, दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी। अगर आप ऊपर की वर्ड्स को बिलीव करते हैं कि मुझे जिंदगी और सांस और सब कुछ खुदा देता है, देन यू मस्ट हैव टाइम फॉर गॉड। लेकिन जब आपको पता चले कि खुदा जिसको मैं पूजता हूं या पूजती हूं वो सब कुछ नहीं दे पाता, देन यू डोंट हैव ए टाइम फॉर गॉड, देन यू आर राइट। लिखा है ताकि खुदा को ढूंढें, शायद के टटोल कर उसे पाएं। हर चंद वो हम में से किसी से दूर नहीं। प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि वो बता चुका है मैं अवेलेबल हूं, मैं हाजिर हूं। खुदा कह रहा है मैं हाजिर हूं। हर चंद वो हम में से किसी से दूर नहीं, क्योंकि उसी में हम जीते और चलते फिरते और मौजूद हैं। जैसा तुम्हारे शायरों में से भी बाज ने कहा कि हम तो उसकी नस्ल भी हैं, पास खुदा की नस्ल होकर हमको ये ख्याल करना मुनासिब नहीं कि ज़ाते इलाही उस सोने या रुपए या पत्थर की मानद है जो आदमी के हुनर और एजाद से गढ़े हुए हैं। अगर हम उसकी नस्ल हैं तो फिर वो वाला खुदा कैसे हो सकता है पत्थर की तरह? मुनासिब नहीं कि ज़ाते इलाही उस सोने और या रुपए, क्या ज़ाते इलाही की दफा रुपए भी होती है? ओ यस ऑफ कोर्स। कईयों का खुदा तो दौलत हो जाता है ना। ये दौलतमंदों की बात नहीं हो रही है, ये उनकी बात हो रही है जो अपना खुदा बदलते हैं। सोने या रुपए या पत्थर की मानद है जो आदमी के हुनर और एजाद से घड़े हुए हैं गए हैं। पास पालूस उनको क्लू देते हैं, इसी खुदा को जिसको वो बयान करते हैं उसका प्लान बताते हैं। पास खुदा कंक्लूजन ये है, हाउ वी कैन डू ऑल दिस प्रैक्टिस, हाउ वी कैन फाइंड दिस गॉड जो कहता है मैं हाजिर हूं, जो कहता है मैं हर चंद तुम में से दूर नहीं। Where you will find the door for him to enter towards him. पास खुदा जहालत के वक्तों से चश्म पोशी करके अब सब आदमियों को किस लोकेशन में,
हर जगह, एवरी लोकेशन, एवरी मैन, एवरी लोकेशन। क्या हुक्म देता है? तौबा करें। क्या करें? तौबा करें। इफ यू वॉन्ट टू फाइंड सच अ ग्रेट गॉड, जो सब कुछ मुहैया कर सकता है, जो जिंदगी और सांस और सब कुछ दे सकता है, अगर आपको उसको फाइंड करना है, पौलुस कहते हैं पास खुदा जहालत के वक्तों से चश्म पोशी करके, ओ जो वक्त गुजर गया, जितना गुनाह होना था हो गया, जितनी बुत परस्ती होनी थी हो गई, जितना किसी और चीज को, सोने को, रुपए को, पत्थर को खुदा बनाना था बन चुका, ओवर। पतरस कहते हैं जितना वक्त मुस मकरूब बुत परस्ती में गुजर गया वो बहुत है, इट्स ओवर। अब खुदा क्या करता है? आंखें बंद करके कहता है लेट्स मेक अनदर स्टार्ट। हर जगह, हर आदमी को, सब आदमियों को हर जगह हुक्म देता है। क्या कहता है? हुक्म देता है। लेकिन मैं तौबा की क्या करता हूं? मुनादी करता हूं। मैं तौबा के लिए क्या करता हूं? मिन्नत करता हूं। मैं मिन्नत करता हूं कि आप तौबा कर लें। लेकिन खुदा हुक्म देता है। कई दफा हमें यह नहीं पता चलता हम खुदा के लिए क्या करें, क्या काम करें खुदा के लिए। खुदा कहता है अगर तो मैं तुम्हारी जरूरत हूं और मैं तुम्हारी जरूरत पूरी करने के लिए काफी हूं, आपको जिंदगी चाहिए जिसके लिए तुम फिक्र करके एक घड़ी भी नहीं बढ़ा सकोगे, लेकिन मेरी बदौलत तेरे अयाम बढ़ जाएंगे, मेरी बदौलत। सब आदमियों को हर जगह हुक्म देता है तौबा करें। यह खुदा का हुक्म है। और मेरे अजीजों, खुदा का हुक्म नहायत वसी है। दाऊद कहते हैं ज़बूर की किताब में, हर कमाल की इंतहा है। हर कमाल की इंतहा है। हर कमाल, कोई भी चीज जो आप बनाएंगे, देयर इज ए एंड पॉइंट, देयर इज ए परफेक्शन पॉइंट। एंड हो गया, इससे आगे नहीं बन सकता। लेकिन व्हाट अबाउट गॉड्स कमांड? खुदा का हुक्म नहायत वसी है। खुदा का हुक्म नहायत वसी है। अगर आप खुदा के किसी हुक्म को मानेंगे, आप उसको कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकते। इसका यह मतलब है, ओ यह भी मतलब होगा, लेकिन इसका एक और भी मतलब है, इसका एक और भी मतलब है, इसका एक और भी मतलब है। क्योंकि जिसने हुक्म दिया है वो एवरलास्टिंग गॉड है। इसलिए इंसान उसका हुक्म जब देखता है तो वो सोचता है इसका बेनिफिट भी मेरी अकल के मुताबिक होगा। नो, उसका बेनिफिट हुक्म देने वाले की कुदरत के मुताबिक होगा। खुदा उनका शुक्र करते हैं उसके प्यार के लिए। इसलिए मेरे अजीज़ों, जब खुदा ने मेरे और आपके लिए अपने आप को दस्तयाब किया है, फिर क्यों ना उसको ढूंढें ताकि उसे पालें। क्योंकि जो उसको ढूंढते हैं वो उसे पा लेते हैं। हम खुदा को कैसे खुश करना चाहते हैं? खुदा को ढूंढे बगैर। बहुत सारे लोग आपको दुनिया में मिलेंगे, दे डोंट नो गॉड। आपको पता है एक औरत को यीशु मिले, उसके साथ कम्युनिकेशन की। ओह, मैंने कहा था ये आखिरी वाला होगा, मुझे माफ कीजिए। जॉन चैप्टर 4 में, जॉन चैप्टर 4 में एक औरत को यीशु मिले। वो सामरी औरत थी। हो, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हो खुदावंद, हो खुदावंद तेरा शुक्र। 28 वर्स में लिखा है, बस औरत अपना घड़ा छोड़कर शहर में चली गई। यानी वो सामरी औरत जो याकूब के कुएं पर थी, जहां यीशु मसीह ने कहा मुझे पानी पिला। और आप सारी डिस्कशन आप इसके शुरू में सुन सकते हैं। गालबन 4 आयत से 5वीं आयत से शुरू करेंगे। अगर वर्स 5 से अगर पढ़ेंगे तो आपको एक पूरी लंबी स्टोरी मिलेगी। यीशु मसीह ने उसको कहा मुझसे मांगती मैं तुझे जिंदगी का पानी देता, और उसने कहा मुझे भी दे दे। यीशु ने कहा अपने शौहर को बुला ला, उसने कहा मैं बेशौहर हूं। तो ये सारी बातें खुदा ने उसके बताया कि तू जिंदगी का पानी कैसे ले सकती है। तो 28 आयत में लिखा है, बस औरत अपना घड़ा छोड़कर शहर में चली गई और लोगों से कहने लगी, आओ एक आदमी को देखो। उसने क्या किया? आओ एक आदमी को देखो जिसने मेरे सब काम
مجھے بتا دیے. کیا ممکن ہے کہ مسیح یہی ہے؟ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ یہ جو خدا ہے نا، یہودیوں والا خدا، اس کو سب کام بتانے پڑتے ہیں. سب کام. آپ نام بھی بتائیں گے وہ سب کام جانتا ہے. اصل میں ہم ایک ایسا خدا میرے عزیزوں ڈھونڈتے ہیں جس کو سب کچھ نہ بتانا پڑے، جس کو تھوڑا کچھ بتانا پڑے اور اسی سے ہی کام چلے. لیکن نہیں، یہ مجبوری ہوگی مجھے اور آپ کو کہ کام سارے ہی بتانے پڑیں گے، بلکہ وہ والے بتانے پڑیں گے جو ہم نہیں بتانا چاہتے. اگر انہی سے شروع کریں گے تو اور بھی جلدی خدا مل جائے گا جو ہم اس کو بتانا نہیں چاہتے. کیوں؟ کیونکہ یہ وہ خدا ہے جو دلوں اور گردوں کو جانچتا ہے. یہ وہ خدا ہے جو زندگی اور سانس اور سب کچھ دیتا ہے. لیکن یاد رکھیں، ایک قوم نے اس خدا کو ناراض کیا. خدا نے ان کو برکت دی اور لکھا ہے یسرون موٹا ہو کر لدڑ ہو گیا اور لاتے مارنے لگا. They started kicking back God. کیا انسان ایسا ہوتا ہے؟ ہاں، اسرائیلی تو ایسی تھے. کلام میں لکھا ہے، استثناء کی کتاب کے 32ویں باب میں لکھا ہے کہ جب میں نے ان کو بلیس کیا، جب میں نے ان کو پرووائڈ کیا، تو they went against me back again. میرے ہی خلاف ہو گئے. ہمیں بہت خوف سے خدا کے ساتھ چلنا ہے. کہیں ایسا تو نہیں کہ جب خدا نے ہم کو بلیس کیا ہے تو پھر اسی برکت کی چٹان کو، اسی نجات کی چٹان کو ہم نے ٹھوکر کا پتھر بنا لیا ہے. آج کتنے لوگوں کے لیے یسوع مسیح ٹھوکر کی چٹان ہے، ٹھوکر کھانے کا پتھر ہے. ہم اس کو پہچاننے کو تیار نہیں ہیں، ہم اس کی بات کرنے کو تیار نہیں ہیں، ہم اس کے نام کا بپتسمہ لینے کو تیار نہیں ہیں، ہم توبہ کرنے کو تیار نہیں ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہماری سرچ خدا نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں، میری اور آپ کی سرچ، سیکنگ خدا ہے. اور یہ جرنی بہت خوبصورت ہے. ہم لوگوں کو پوچھتے ہیں آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم تو آئل ڈھونڈ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں او واو، ہی از اے سائنٹسٹ. او ریئلی، ہی از اے انجینئر. بہت بڑا کام کر رہے ہیں آپ. آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ ہم مارس پہ جا کر کچھ پانی ڈھونڈ رہے ہیں. او ریئلی، واٹ اے گریٹ تھنگ. لیکن اگر آپ کو کوئی غریب ملے جو کہے میں خدا ڈھونڈ رہا ہوں، واٹ یو ول تھنک اباؤٹ ہم؟ He is also respect worthy or not? Really? کیا خدا بھی ہماری کبھی تلاش ہوا جس نے ہمیں سب کچھ دینا ہے؟ ہاں، خلائی شٹل تو کبھی کبھی اپنی منزل پہ بھی نہیں پہنچتی. خدا نہ کرے کبھی ایسا ایکسیڈنٹ ہو. مگر مجھے یاد آیا کہ ایک انڈین تھی ایسٹروناٹ جو she could not reach to the destination couple years back. لیکن میرے عزیزو، خدا ہم سے بہت پیار کرتا ہے. کیا آپ اس کے حکم کو مانیں گے؟ کیا آپ چاہتے ہیں اس کو جانیں؟ جاننے کی چیز ہے، جاننے کی ذات ہے. آپ اس کو سیلیبریٹ کریں گے، آپ اس کو زندگی بھر انجوائے کریں گے. وہ آپ کا اور آپ کی نسلوں کا خدا بنا رہے گا. آپ کو کبھی لیٹ ڈاؤن نہیں ہونے دے گا، کبھی آپ کو نہیں چھوڑے گا، کیونکہ وہ ایک ایسا خدا ہے جو کبھی بھی نہیں ہمیں چھوڑتا، اور کوئی ہم کو اس کی محبت سے جدا کرنے کی قدرت بھی نہیں رکھتا. کوئی ایک بھی چیز، کچھ بھی. پولس کہتے ہیں ہمیں اس کی محبت سے جدا نہیں کر سکتا. وہ ایسے ہمارے ساتھ پیار کرتا ہے، لیکن تھوڑی سی مشکل ہے. وہ گناہ کے ساتھ نہیں رہتا. اس کی آنکھ پاک ہے، وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتی. اس لیے جب آپ اس کے ساتھ چلنا شروع کریں تو اس پادری کی اس بات کو یاد رکھیں. میں بھی اسی طرح کا کھیل کود کر کے آیا ہوں. گناہ اور خدا ساتھ نہیں چلتے. آپ کو گناہ ماننے پڑیں گے، آپ کو گناہ چھوڑنے پڑیں گے اگر آپ خدا کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں. لکھا ہے سمسون کو خبر نہ ہوئی کہ خدا کی روح سے جدا ہو چکی ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ جتنی آہستگی سے آتا ہے اتنی ہی آہستگی سے چلا جاتا ہے. اور کئی دفعہ جس کے پاس سے وہ چلا جاتا ہے اس کو خبر بھی نہیں ہوتی کہ اب وہ میرے ساتھ نہیں ہے. میرے عزیزو، خداوند ایک ریالٹی ہے جو آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہے. جب آپ دعا کریں، کسی خادم کا پیغام آپ کو دے رہا ہوں، خدا کے ساتھ باتیں کریں، خدا سے باتیں نہ کریں. فیل دا پریزنس آف گاڈ کلوز ٹو یو. فیل دی پریزنس آف گاڈ کلوز ٹو یو.
He wants to sit with you. He wants to talk to you. He loves your company. वो आदम और हवा की कंपनी को पसंद करता था, वो उनके पास आता था, और आज भी वो इंसान के पास आके उससे बातें करता है। आपका खुदा आपसे दूर नहीं है। अगर मैं कहूँ मुझे एक और आयत पढ़ने का मौका दें अब, तो वो आयत ये होगी, दुनिया में कौन सा ऐसा माबूद है कि जब कभी उसके लोग उससे दुआ करें तो वो उनके इस कदर नजदीक आ जाए जैसे मैं तुम्हारे। यीशु मसीह ने कहा, जहां 2 या 3 मेरे नाम से जमा है वहां उनके बीच में मैं हूं। कब? जब वो तौबा करके मेरे पास आते हैं। क्विकली हम खुदा से कनेक्ट हो जाते हैं और खुदा की प्रेजेंस को फील करते हैं। और खुदा चाहता है लोग मेरी प्रेजेंस को फील करें। खुदा चाहता है लोग मुझे अपने पास महसूस करें, मुझे अपने साथ पाएं। आइए अपने सरों को झुकाते हैं और दुआ करते हैं। हाउ प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको बरकत देगा। I'm just closing up quickly with a prayer. लेकिन मैं चाहता हूं आप अपने दिल खुदावंद के आगे उंडेलें और ख्याल करें, खुदा ने क्यों एक मोतबर कौम से मुंह मोड़ा। हम जो गैर कौम वाले हैं, अगर कोई जू मुझे सुन रहा है, देख रहा है, इट्स ओके, लेकिन मैं क्रिश्चियंस और दुनिया की कौमें, क्योंकि याद रखें बाइबल के मुताबिक ज्यूज के अलावा सब कौमें गैर कौमों की लिस्ट में आती हैं, क्योंकि 3 ग्रुप पौलुस कहते हैं जमीन पर हैं, यहूदी, यूनानी और खुदा की कलीसिया। हम दुनिया की कौमों में से निकलते हैं और कलीसिया में शामिल हो जाते हैं। लेकिन मेरे अजीज, आज आपके पास वक्त है, आप ख्याल करें खुदावंद आपकी जिंदगी में कहां पर है। अगर खुदा की प्रेजेंस आपके साथ है, अगर खुदा का होना आपको मुयस्सर है, फिर यह बहुत बड़ी बरकत है। उसने एक ऐसी कौम से मुंह फेरा जिसको वो दिल से प्यार करता था, जो उसका पहलौठा बेटा था, जो इब्राहिम की नस्ल हो, चुनी हुई कौम, सबसे प्यारी कौम आज भी है। खुदा के बहुत सारे वादे उनके साथ हैं, लेकिन याद रखें खुदा ने गैर कौमों की तरफ, मेरे और आपकी तरफ तवज्जो की और हमें कहा, मैं हाजिर हूं। तुमने तो मुझे ढूंढने की कोशिश नहीं की, लेकिन मैं हाजिर हूं तुम्हारे लिए। मैं तुम्हें मिल सकता हूं, मैं तुम्हारे घर में आने के लिए तैयार हूं, मैं तुम्हारे दुख और बीमारी को उठाने के लिए तैयार हूं, क्योंकि उसने मत्ती की इंजील में फरमाया, इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया। वो दस्तयाब तक ही नहीं रहा, उसने ढूंढना शुरू किया, और अब वो ढूंढ रहा है मुझे और आपको, और आज वो आपके करीब है। और अगर आप खुदावंद को अवेलेबल नहीं, मेरे अजीज, वो आपके दरवाजे पे दस्तक दे रहा है, दिल के दरवाजे पर। अगर कहीं भी कुछ ऐसा है आपकी जिंदगी में जो खुदा को पसंद नहीं, इस क्रिएटर गॉड को, इस हमेशा की जिंदगी देने वाले बाप को अपने दिल में आने दें। लिखा वो अपनों के पास आया, मगर उसके अपनों ने उसे कबूल ना किया, मगर जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा, उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। हालेलुया। आइए उसके नाम पर ईमान लाएं, और वो दस्तयाब है, हमारी जिम्मेदारी है उसे ढूंढना, हमारी जिम्मेदारी है उसे पाना, हमारी जिम्मेदारी है अपने दिल के अंदर उसे रखना। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा बाप, आज की इस मुबारक और खूबसूरत घड़ी के लिए मैं तेरा शुक्रिया अदा करता हूं। तू मेरे लोगों को बड़ी बरकत दे और इनके घरानों को ब्लेस कर। हो प्रेज द लॉर्ड। हो राबाबा कुरिया शन। आइए चंद मिनट के लिए दुआ करें, 1-2 मिनट्स के लिए, देन वी शैल गो इन वर्शिप। हो राबाबा कुलिया शन दालाला द्रुसो हो रिया कालाला संबरा। खुदावंद अपनी कुदरत को तू आज नाजिल कर अपने लोगों के लिए खुदावंद। हो थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। खुदावंद हमें फजल दे, हमें धोने वाले, हमारे गुनाहों को मुआफ करने वाले, हमारे गुनाहों का फिदिया देने वाले तेरा शुक्र हो। तूने हमसे कुछ भी ऐसा डिमांड नहीं किया जो हम तुझे प्रोवाइड ना कर सकें। वो सब कुछ
जो खुदा तूने हमसे मांगा, तूने हमारे लिए इंतजाम किया। तू तो हमसे मेहनत, हमारे हाथों की कमाई नहीं मांगता, तू तो सबको सब कुछ देता है ऑलरेडी। हो प्रेज द लॉर्ड। बड़ी बरकत दे मेरे लोगों को, इनके घरानों को बरकत दे। खास तौर से जो आज हमें दरखास्तें खुदावंद पहुंची हैं, जो नाम पहुंचे हैं, ओ खुदावंद मेरी बेटी ने जो दरखास्त भेजी है, मेरे भाइयों ने, खुदावंद हम एक एक दरखास्त को तेरे मज़बा पर लाते हैं। घरानों के लिए सलामती चाहते हैं खुदावंद, रोजगार मांगते हैं खुदा, वसाइल को रिलीज करते हैं यीशु नाम के अंदर खुदावंद। हो बाप, हो खुदावंद, जिनको कमी है खुदा, तू आज उनके घर के दरवाजे पर दस्तक देता है, उनके दिल के दरवाजे पर दस्तक देता है, और फिर तू यकीन दिलाएगा कि जिंदगी और सांस और मैं सब कुछ देता हूं। जिंदगी, सांस और सब कुछ देता हूं। खुदावंद तेरी ब्लेसिंग्स के लिए शुक्र हो, यीशु के नाम में, आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। प्रेज तेरे रूह से, तेरे रूह से, तेरे रूह से खुदा, तेरे रूह से, तेरे रूह से, तेरे रूह से खुदा, ये पहाड़ भी मैदान हो जाएगा, ये पहाड़ भी मैदान हो जाएगा, सहरा में भी एक राह बन जाएगा, सहरा में भी एक राह बन जाएगा, तेरे रूह से, तेरे रूह से, तेरे रूह से हम पे तेरा फजल कीमती है, कुछ नहीं है जो मुमकिन नहीं है, हम पे तेरा फजल कीमती है, कुछ नहीं है जो मुमकिन नहीं है, गुलशन भी सामने से हट जाएगा, गुलशन भी सामने से हट जाएगा, सहरा में भी एक राह बन जाएगा, सहरा में भी एक राह बन जाएगा, तेरे रूह से, तेरे रूह से, तेरे रूह से खुदा, खुदा, तेरे रूह से, तेरे रूह से, तेरे रूह से खुदा, खुदा। खुदा आप सबको बहुत ब्लेस करें। खुदा ने चाहा तो हम नेक्स्ट संडे इसी तरह यहाँ पे मौजूद होंगे, इसी टाइम पे। आप हमें जूम या फेसबुक पे ज्वाइन कर सकते हैं। और एक बार फिर हम सबका शुक्रगुजार हैं कि आपने टाइम निकाला, और ये हमारे लिए नहीं बल्कि खुदा के लिए आपने निकाला है, और खुदा आपको बड़ा अजर देगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।